اگر آپ چاہتے ہیں کہ گنبد خضرہ سے آنے والی رعنائیاں ہم گناہگاروں کے نصیبوں کا حصہ بن جائیں تو اس یقین سے درود و سلام پیش فرمائیں، آپ کا جسم یہاں رہے اور دل سیدہ زہرا پاک کے بھاوا کے قدموں میں چلا جا رہا ہے۔ عادت سمجھ کے نہیں، عبادت سمجھ کے، اداؤں سے نہیں، وفاؤں سے، مجبوری سے نہیں، حضوری سے، یہی پڑھیے گا الصلاۃ والسلام۔ مل کے پڑھیے تمام احباب۔ الحمد لولیه والصلاة والسلام على محمد وآله أصحابه المتأدبين بآداب، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة، إلا المودة في القربى، صدق الله العظيم. لي خمسة أطفي بها حر الوباء الحاتم المصطفى والمرتضى، وبناهما والفاطمة ثم الرضا أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم، اسلام میں اطاعت خلفاء راشدین، اسلام میں اسلام ماں اسلام ماں اطاعت خلفاء راشدین، صدیق عکس حسن کمال محمد، عمر ذل و جاہ جلال محمد، اسلام ماں اسلام ماں اطاعت خلفاء راشدین، ایمان ماں محمد و آل محمد،
فقد قال الله تبارك وتعالى في شان أبي به صلى الله عليه وسلم مخبرا وحاكما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. مل کے محبتوں سے الصلاة والسلام عليك يا سامنے آؤ بچے بیٹھے ادھر آؤ سامنے ادھر آؤ بیٹھے سامنے تھے آؤ سارے اے تو کندھ کو لوٹ جو بیٹھے ادھر اگے آؤ مہربانی ہوئے گی سارے بلند آواز نال میرے آقا دی پاک بارگاہ درود و سلام پڑھو ذرا الصلاۃ والسلام حق کی صداقتوں کی نشانی حسین ہے نشانی حسین ہے نشانی حسین ہے بولو حق کی صداقتوں کی نشانی حسین ہے نشانی حسین ہے نشانی جڑے میرے آقا دا ذکر کرن آئے ہو انہاں نوں قسم ہے حسین پاک دے لہو دی مل کے آواز قربان کرو انہاں جانا قربان کیتیاں تو آواز نہیں قربان کر سکتا مل کے میرے نال آکھو سارے حق کی صداقتوں کی نشانی نشانی اللہ تینو راضی رکھے نبی دی آل دا سنتا بول کے کہہ جے مزہ نہیں آیا تار جوڑ اپنی مدینے والا اپنی گل سنا نشانی نشانی حق کی صداقتوں کی نشانی نشانی حسین ہے دنیا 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 میں انقلاب کا بانی حسین ہے بانی حسین ہے تیری پاک زبان جنتی نام نال تر ہونی چاہیے مل کے میرے نال سارے آکھو الحسین علم من اسماء اہل الجنہ نشانی حسین ہے نشانی بار بار جی مینوں بلاؤ گے نا تو مزہ نہیں آئے گا مینوں بلاؤ نا سارے بولو میرے نال نشانی دنیا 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 میں انقلاب کا بانی حسین ہے او بانی ساریاں چیزاں ویکھو سن طرز نہ ویکھو الفاظ ادائیگی ہن سنیا جائے اگلا جملہ جڑا میں کہن لگا صحرا میں اس کے سب کی تحریر میں پڑھوں
लिबे वाले हो मेरा वादा होया नौकरी करांगा हुसैन पाक की, पर थोड़ा थोड़ी जिम्मेदारी बोलना है। ये तारीख रकम होएगी हुसैन पाक दे नलैन दा सदका। मेरे नाल उच्ची कहना ही वफादारी नाल, मजबूरी नाल नहीं हो कहना। एक जुमला कह देना जे फिर भी ना बोले तो मर्जी तेरी है। आज तू बोल कब्र च सहरा दा बाबा तेरे वास्ते बोलेगा। सहरा में उसके सब दरिया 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 की मौज प्यास है, पानी हुसैन है। रात कदी इंज दे जुमले अपनी तकरीर च नहीं कहे, अज कहन लगा। रात मैं अपने इलाके तो परां पट्टियां जलालपुर पट्टियां, परसों मैं अटक दे इलाके च ते वापसी इंटरचेंज इस्लामाबाद तो अगे 72 है उत्ते मैं तकरीर कीती है। लोग कंधा नाल टक्करा मारदे सन ते बोल के आंदे सन इस दर्द नाल गल करना, सुन्नियां नूं सिर्फ बोलना नहीं आंदा। जिदन सुन्नी बोलन लग पिया ना तमीज नाल कि मैं बोलना किथे है, फिर तेन पता लगेगा मैं की कह रहा। मैं फिर शेर पढ़ना चाहना। सहरा में उसे के सब की तहरीर में पढ़ो, दरिया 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 की मौज प्यास है, पानी हुसैन। हुण तुहाडा पूरा ज़हन मेरे वल होवे ते मैं अगला जुमला बोलना। लोग आंदे ने पानी मंगिया मेरे इमाम हुसैन ने यज़ीदियां कोलों। अदना से तो जो मेरे अदना से अदना से सखी मांगे, अदना से अदना से सखी मांगे, ये दस्तूर नहीं है। नहीं ना बोल दे तुसी, नहीं ना बोल दे फिर। अदना अदना से सखी मांगे ये दस्तूर नहीं है। राजी है रजा पे मेरा मौला मजबूर नहीं है। दरिया की मौज प्यास है, पानी हुसैन है। कोई जुबान महरूम ना रवे, जन्नती ना लवो मिलके। पानी सेन आले बरामदे आले सारे बोलो, पानी पानी हुसैन है, पानी हुसैन है। और जुमला सुनना गौर न। सीरत है फातिमा की तो सूरत
अली की है। सीरत है फातिमा की तो सूरत अली की है। दुनिया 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 में मुस्तफा की निशानी हुसैन है। पांच बारी कहने मेरे नाल निशानी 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 हुसैन है। निशानी तुझे मेरे रख ले, तुझे मेरी तरफ ठहर जा, तुझे मेरी तरफ रख। निशानी सारे बोल बोल के नहीं यार, बोले करो निशानी। उन जुमले गौर में सुना, दिल पे रख। वो निशानी है कि रूहे अजां है बाप को बोलने वाला तड़पने वाला मेरे सामने बबो यार बंदा। रूहे अजां है बाप अपने नहीं ना जाए। रूहे अजां है बाप बेटा नमाज दी यार बोलिया करो यार बोल। बेटा नमाज दी मस्जिद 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 अली की है। मुसल्ला हुसैन का जागीर किबरिया जागीर किबरिया कुलिल्लाहुम्मा मालिकल मुल्क जागीर किबरिया तकसीम हुई कुछ इस तरह। काबा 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 अली का है अर्श मुअल्ला हुसैन का। सारे बोलो सारे उच्ची बोलो यार। तहत सुरा है तुहानू कन्ना नहीं पता मैं क्या आना क्योंकि जेड़ा बंदा सुर सुने कम अज कम सुर का तो उन्हें पता होना चाहिए। मैं सुनना कि मैं तहत सुरा है तहत सुरा बुगजे अली की घुटन करू तहत सुरा बुगजे अली की घुटन करू जाग रही हो ना। तहत सुरा है बुगजे अली की घुटन करू कौसर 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 मेरे हुसैन की बख्शिश का नाम है। मुल नहीं पाया तो गल मुल नहीं पाया। एक मैं जुमला कहन लगा इहदे च एक नाम आएगा सलाम पेश करना ही तेनू मां दे दुध दी कसम लगे। आंधी में इक चराग
آدین جرا آندھی میں ایک چراغ سر شام بچ گیا آندھی میں ایک چراغ سر شام بچ گیا زینب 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 تو دو دعائیں اسلام بچ گیا خیر ہے زندہ باد بھارت کٹ بھار مرد آباد ہن مل کے میرے نال سلام یا حسین سلام یا حسین سلام یا حسین یار کیوں نہیں بول دے کیوں نہیں بول دے یار جنوں شرم آندی ہے نہ بولو جنوں مدینے کرم آندا اچھی بولو میرے نال سلام یا حسین سلام یا سلام یا حسین سلام یا حسین سلام یا حسین سلام یا حسین تو جان یا حسین تو جان یا حسین اے فقیر کلانی دے جملے میں تو جان یا حسین تو مان یا حسین ایمان یا حسین سنی ذرا غور دنیا میں مصطفیٰ کی نشانی اللہ بھائی جو اکھاں تر رکھے میرے حسین دے ذکر اچھی آنکھو میرے نال نشانی حسین ہے نشانی اور جملہ سننا ذرا جس بندے سینس ہے نا سینس علمی سینس وہ جملے غور نہ سنے عباس صاحب یہ میں تمہیں ڈیڈیکیٹ کرنا چاہنا جس کی رگ رگ میں جس کی رگ رگ میں خلوص اور وفاداری ہو جس کی رگ رگ میں خلوص اور وفاداری ہو جس کی تقریر میں انداز نکوکاری ہو روکش ابر فلک جس کی گوہر باری ہو جو امین روش رحمت و ستاری ہو وارث منصب ابرار وہی ہوتا ہے مسند فقر کا حقدار وہی ہوتا ہے مفتی عشق کا فتویٰ ہے کہ بے نسبت دان یہ نمازیں یہ وظیفے یہ سجود اور قیام روزہ و حج و تسابیح و درود اور سلام عین ممکن ہے نہ مقبول ہو بے حب امام خواہ میری یہ فراست یا نادانی ہے حب اولاد نبی شرط مسلمان سلام یا حسین ہاتھ تیرا بار ہوئے کربلا والے پیر دی زری تیری آنکھیں چوئے ہاتھ چا کے حسینی بن کے کہہ یزیدیاں دے سینے ساڑ حسینیاں دے ٹھار دل لا کے کہہ سلام یا حسین سلام یا حسین سلام سلام یا حسین سلام یا حسین سلام یا حسین صرف دو گرا پڑھنا چاہنا تھوڑی تو جو چاہوں گا صرف دو گرا اس تو بعد پھر تقریر کرانا جے ہے پوری تو جو تو میرے تو جو کرنا دا
دن محمد کے لیے، دن دن محمد کے لیے، زہرا کے لیے راتیں ہیں، تیری خدمت کے لیے مولا مولا حسین، تیری خدمت کے لیے کتنی بڑی ذاتیں ہیں، آئے جبریل امین جھولا جھلانے کے لیے، تیری خدمت کے لیے کتنی بڑی ذاتیں، آئے جبریل امین جھولا جھلانے کے لیے، سچ تو یہ ہے، سچ تو یہ ہے، سچ تو یہ ہے، بڑے گھر کی بڑی باتیں، آخری گرا پڑھن لگا، اس تو بعد تقریر کراں گا، غور نہ سننا، اجے بھی جنوں اردو دی سمجھ نہیں آئی ہون آئے گی، اگدے رکھ، اگدے رکھ نے دوویں زمین تے ایک آمب دوجا بکین دا، ایک مرد زمانے لئی شرم دا، ایک مرد اچھی بولو، بڑے تھکے ہو گل نہیں سنی تسا میری، ایک مرد مرد زمانے لئی شرم ہوتا نہیں نہ اپڑے، ایک مرد زمانے لئی شرم ہوتا، دوجا زندگی دا نصب العین ہو، لکھن چوہون لکھن چوہون ہم شکل جن، لکھن چوہون ہم شکل جن، این این ہوتا غین، این این ہوتا غین، غین ہوتا این، این ہوتا غین، غین ہوتا جیڑا تخت بچائے یزید ہوتا، جیڑا دین بچائے حسین، تینو نبی دی آل دی قسم لگے، ہاتھ کھڑا کر پنج باری زور لا کے کہے سلام یا حسین، شاہ است حسین بادشاہ، است حسین دین، است حسین دین پناہ، است حسین سرداد نداد، سرداد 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 نداد، دست در دست یزید حقا کے بنا ہے، لا الہ است حسین، لا الہ تو پڑھ لیا اب لے مزہ تاثیر کا، لا الہ کی تہ کے نیچے خون ہے شبیر کا، لا الہ تو پڑھ لیا اب لے مزہ تاثیر کا، لا الہ کی تہ کے نیچے خون ہے شبیر کا، اوے لا الہ کے پڑھنے والوں
लाइला से पूछ लो, लाइला तो बच गया कर लुट गया शबीर का। दुनिया में मुस्तफा की निशानी हुसैन है, दुनिया में मुस्तफा की निशानी। गल खत्म हो गई है, पांच बारी मिल के आखो मेरे नाल। निशानी हुसैन है, निशानी हुसैन है, निशानी हुसैन है, निशानी हुसैन है, निशानी हुसैन जलाल की हमदे लम यजल के बाद लातादाद और बेहिसाब दुरूद व सलाम बहुजूर सैयद आलम नूर मुजस्सम शफी आसम जुनाबे हजरत मोहम्मद मुस्तफा आका करीम अलैहि तहियत व तस्लीम, आपकी मुबारक और मुकद्दस बारगाहे नूर के हुजूर हदीये दुरूद व सलाम व हदीये मन खबर बहुजूर शहजादाए गुलगुले कुबा राकिबे दोशे मुस्तफा बिरादरे असगरे हसनुल मुज्तबा नूरे नजरे बैते अलीयुनिल मुर्तदा जिगर गोशाए बतूल खूने रसूल सैयदुल उसूल इमामुल अतकिया वल असखिया वल अस्किया वल असलिहा इमाम आली मुकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम रदियल्लाहु अन्हु व जुमला अहले बैते अतहार सलावातुल्लाह अलैहिम व अलैहिम अजमाईन, आपकी मुबारक बारगाह में हदीया मनकबत अकीदतन पेश करने के बाद अरबाब फिक्र दानिश हामिले अकीदाए इश्क व मोहब्बत हामिलीने अकाइदे कुरान सुन्नत अदब खुर्दिगाने निगाहे मोहब्बत मेरी जमात के खूबसूरत और खूबरू गयूर सुन्नी मुसलमान भाइयों लाइक सत करीम मत तस्लीम मत ताजीम अजीज बुजुर्गो इंतहाई काबिल कदर वाजिबुल एहतराम जुमला उलमाए इकराम हुफ़ज़ाने इकराम इंतहाई बिलखसूस जीनत मसनद मोहब्बत शम्स उफ़्क़ अहले सुन्नत वफाए अखिये मोहब्बत पासबाने अकीदा रजा इंतहाई काबिले तकरीम वाजिबुत ताज़ीम फख्र मिल्लत इस्लामिया मुजाहिद अहले सुन्नत अजीम भाई आशिक़े रसूल गदाए सहरा बतूल हजरत अल्लामा मौलाना मोहम्मद अब्बास कादरी हाफिज़हुल्लाह ताला, आप दी आला जरफी
آپ دا حسن محبت میں کسے تعریف دا اہل نے نوکر آن نوکر دا کم نوکری کرنا ہوندا ہے دعا ہے رب تعالی جنی زندگی باقی ہے کملی والے دی آل دی کملی والے دے صحابہ دی کملی والے دی ازواج دی اپنے عقیدے دی نوکری دی توفیق عطا فرمائے ممنونا مہر رضوان صاحب پی ایس ٹی دے جتنے نوجوان سنی تحریک دے تحریک لبیک یا رسول اللہ دے اور ممنونا صوبیدار محمد لطیف صاحب دا ارشد گجر صاحب دا شریف چوہان صاحب دا قابل تکریم کاری بلال صاحب دا محمد ارشد صاحب دا انہ نوجوان شہزادیاں دا نبی پاک دی آل دے نوکراں دا جنہ اج اپنے گاؤں دے اندر حسین پاک دا ذکر سجایا ہے انہوں بڑھان دی ہور وڈیاں کرن دی انہوں محنت کرن دی سائیاں دا صدقہ اللہ توفیق عطا فرمائے کافی آباب میرے بھائی میرے دوست بھائی ناصر صاحب حافظ صاحب دور دراز نوران صاحب ابو بکر صاحب تو سارے احباب نظر آ رہے ہو تین چیزوں سے میری تقریر مبنی ہے پہلے عقائد پھر فضائل پھر مسائل کوشش کراں گا کہ میں مختصر وقت جامع گفتگو کر پاواں چار تو بھی دوست احباب دیگر مینو احباب نظر آ رہے ہیں اللہ سارے حاضری دی توفیق دیتی ہے اللہ انہاں دا آنا قبول و منظور فرمائے عزیزان گرامی میری گفتگو دا پہلا جملہ یہ ہے عباس بھائی پوری تو جو چاہواں گا میری طرف دیکھو ذرا میری گفتگو دا پہلا جملہ یہ ہے ایس زمانے وچ آج دے دور وچ قرآن پاک تے عمل کرن والا اگر کوئی ہے تے او اہل سنت ہے مہربانی ہوئے گی میں پھر تھوڑی توجہ چاہوں گا میں گفتگو کرن آیا کیسٹ سنان نہیں آیا تے نہ ہی میں نے مولوی حضرت علامہ مولانا فیس بک نے بنایا تے نہ ہی میں خطیب حضرت علامہ مولانا نیٹ صاحب تو بنے 14 سال میں مدرسے اپنے استاداں دے قدموں چ پڑھاندے ہو گئے باقی زندگی بھی انشاءاللہ پڑھن پڑھانے چ گزرے گی ذمہ دار بننا تے ذمہ داری نال گفتگو کرن دا عادی ہاں کسے نو کچھ کہن نہیں آیا تے اپنی گل چھڈن نہیں آیا میں امبیسڈر ہاں اپنے عقیدے دا ریپرزینٹ کرنا اپنے عقیدے نو اپنے عقیدے دیاں گلاں کروان واسطے مینوں کسے دے کہن دی لوڑ نہیں میں آپ ہاں چوکیدار ہاں چوکیدارہ کرنا میں جاننا یہ رسک میرے واسطے حلال ہی ادو ہوئے گا جدوں میں مدینے والے دے قرآن دا پیرا دا اس واسطے مینوں بار بار انڈیکیٹ نہ کرنا پوے بول دے نہیں آندے نہیں میرے کو لجے اتنے گندے یا کبھی لفظ نہیں کہ میں حضور دے غلامہ نو ٹچکراں کراں یا حضور دے غلامہ نو چگاں میں تے تہانوں پیغام دینا آیا او پیغام میرا چاک کے سنو اس زمن وچ پھر کسے لے طبیعت وچ دکھ ہوندا ہے کہ یار اینی محنت کرن دے باوجود بول دے نہیں تے بولن گے کدوں گفتگو جا کے سننا میں پھر جملہ شروع کرنا چاہنا اہل سنت کسے پیر نال نہیں منیا اہل سنت کسے خطیب نال نہیں بنیا اے تے گل نہ بول دے نہیں تسی اے چار بندے بول دے نے باقی بہ رہندے ہو چپ کر کے اہل سنت قرآن دی کتاب تو جڑا عقیدہ ثابت ہے نا انہوں کیا جاندہ ہے اہل سنت سونے نبی پاک دے عمل نو کیا جاندہ ہے اہل سنت جاگ دیو تو جو ہے میری طرف کسے دربار دے ہوتے کوئی چولاں پہ مارے تو انہوں سنیاں وال منصوب نہ کریا کر کسے اسٹیج دے اتے کوئی سنیت دا مذاق پیا اڑاوے تو سنیت نہ سمجھی اے گلا میری تو انہوں چنگیاں نہیں لگتی کوئی میری وجہ تو میرے عقیدے تے انگلی اٹھائے تو انہوں سنیت نہ سمجھی سنیت کوئی ہے جو اللہ دا قرآن مدینے والے دی زبان گا
گل سمجھ آ گئی؟ وکیل ادو لڑتا ہے جدو دلائل ہو، مقدمہ ادو بنتا ہے جدو دلائل کبھی ہو. میں بیس بنا رہا ہوں، غور نہ سننا ذرا. قرآن نے قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربٰ، پھر نہیں نہ بولے. میں اسے تو رکاں گا، جتو نہ بولے رکاں گا، میں رکاں گا آخر تک. میری نظر جڑے آ رہے ہو، اللہ تو میرے حسین دی زری دی زیارت کرے، زیارت کرو میرے مولا حسین دی زری دی، پھر زیارت کرو نجف اشرف دی گلی دی، پھر زیارت کرو پکی وچ لیٹی ہوئی حسین دی ماں دی قبر دی، تے سامنے مدینے والے دا روزہ ہے. اللہ یہ ساریاں زیارتاں دے، شرم نہ کریا کر بولن لگے ہاں. تو بولتا جائے گا رب کرم دے دروازے کھولتا جائے گا. اس واسطے مہربانی ہوئے گی، پھر میں مضمون بھی کنٹینیو رکھاں گا، بیان کر سکاں گا پورے ربط دے نال. ہن پھر جا کے سننا قرآن دا قل. سونا محبوب، اے اپنے غلاماں نو بلاؤ، کول بٹھاؤ، لباں نو ہلاؤ، پھلاں دیاں پنکھڑیاں نالو نرم و ملائم لبھائے نور. سونا ذرا حرکت دیو نا اینا پیارے پیارے گلے قدس دیاں پتیاں نو، اپنے غلاماں نو کہہ دیو لا اسألکم، میں تم سے کچھ نہیں مانگتا. لا اسألکم، میں تم سے کچھ نہیں مانگتا. لا اسألو واحد متکلم کا صیغہ ہے، کم ضمیر جمع کی ہے، اور یہ جمع ہے مفعول بن کر، اس میں تعمیم پائی جاتی ہے. عام حکم ہے میں تم سے کچھ نہیں مانگتا، میں تم سے کچھ نہیں مانگتا. جب مصطفیٰ ابو بکر سے کچھ نہیں مانگتا، جب مصطفیٰ عمر سے کچھ نہیں مانگتا، تم سے کیسے مانگے گا؟ تم سے کچھ نہیں مانگتا، کچھ نہیں مانگتا. محمد مانگنے والے کو نہیں کہتے، محمد دینے والے کو. مہربانی ہوئے گی، مہربانی ہوئے گی، جاگو میرے نال، میری گل سننے کی کوشش کر. سونا میری آنکھیں نکل گئی، فرما قتادہ مل جائے گی. سونا عبداللہ ابن عتیق، میری آقا پنڈلی ٹوٹ گئی، ہڈی جوڑ والے کول جاواں؟ فرما نہیں، عبداللہ ابن عتیق محمد دی تلی لگے گی، تیری پنڈلی درست ہو جائے گی. خیبر دا میدان، علی بولے سونا آشو پہ چشم ہے. حضور پاک نے فرما، علی میرا لعاب لگوا، شفا مل جائے گی. میں گلاں کرنا چاہواں تے لمبیاں کر سکنا. میدان حدیبیہ 1500 یا اس تو زیادہ دی جماعت، لیسا اندنا ما ان نتوزعو و نشربو الا ما فی رکوتک. یا رسول اللہ، پانی پین آستے کوئی نہیں، وضو آستے کوئی نہیں. میرے نبی نے ہاتھ ڈولے چ رکھیا، انگلیاں بچو پانی دے چشمے جاری ہو گئے. محمد منگڑ آلے نو نہیں کہہ دے، محمد رجان آلے نو. بولو یار، بولو یار، سبحان اللہ. میں تم سے کچھ نہیں مانگتا، مگر یہ میٹر کیا ہے؟ یہ اصل فلسفہ کیا ہے؟ یہ منگن منگن دیا گلا شروع کتوں ہی سن؟ نبی پاک جدو مسجد نبوی دے اندر تبلیغ فرماندے سن، تے باہر تجارت واسطے نہیں سن جا سکتے، وقت دین دی وجہ تو، وفود نل ملاقات دی وجہ تو. اے جدو صحابہ دے پیش نظر گل آئی، تے صحابہ نے کچھ آپس وچ رل کے مال اکٹھا کیتا. اے آیت اتری کیوں سی؟ جا کے سنو، میرا مولوی دی راگ نہ سن لیا کرو، گل بھی سنو جڑی میں کر رہا ہوں. اے آیت اتری کیوں سی؟ صحابہ نے رل کے مال اکٹھا کیتا. راوی عبداللہ ابن عباس ہے، میں پڑھ رہا ہوں درِ منصور سے، میں پڑھ رہا ہوں روح المعانی سے، میں پڑھ رہا ہوں تفسیر کبیر سے، میں پڑھ رہا ہوں قرطبی سے، میں پڑھ رہا ہوں ساوی کے مقدمہ سے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ دی بارگاہ وچ مال دولت اکٹھا کر کے صحابہ لے آئے. تسی باہر نہیں جاندے، چلو بچیاں دا کو راشن پانی لے لو. میرے حضور نے فرمایا، ابی تو ربی یتیمونی و یسکینی،
मुहम्मद मंगण वाला नहीं, मुहम्मद नु खिलांदा भी रब है, मुहम्मद नु पिलांदा भी रब। हां ये मैंने मुस्लिम के लफ्ज पढ़े। ठहर यार कल शुरू होने हम दे बैठा था एक मिनट, दोजो के साथ मेरी बात को सुनिएगा। मोहम्मद को खिलाता भी रब है, सही मुस्लिम पिलाता भी रब है। नबी पाक ने जब विसाल के रोजे रखे, आज रोजा रखा दूसरे दिन खोला, सहाबा ने भी देख के रोजे रख लिए। मेरे नबी ने कहा अयशुकुम मिसली, तुम में से कौन है जो मेरी मिसल है, तुम्हें पता नहीं अभी तो रब्बी युतकिमुनी व यस्कीनी। मोहम्मद का रब खिलाता भी है पिलाता भी। निरा केसर सुन के वक्त को नहीं बह जाना चाहिए, बात तो सुनिए। सहाबा माल लेके आए, रब ने वेखिया है मेरे नबी नू पैसे देने वास्ते। रब ने फरमा सोना तुसी कह दियो मैं मंगण वाला नहीं। नहीं ना उच्ची क्या सुभान अल्लाह, तुसा है अंदर दी फिकर होती है ना, सोच सुस्ता और शाइस्ता सोच होती है ना, जाके सुनना जरा। फरमाया मैं मंगण वाला नहीं, मैं देने मैं तुम्हारे को लो कुछ नहीं मंगता। अलई ही अजरा, अलई ही में जो ही जमीर है इसका मर्जा है दीन। ये जो मैंने तुम्हें दीन सिखाया, ये जो मैंने तुम्हें इस्लाम सिखाया, ये जो बापों की इज्जत सिखाई, माँ का प्यार दिया, मैंने जो तुमको तमीज दी, तमीज तमीज, नमाज तब नमाज है जब तमीज से पढ़ी जाए, रोजा तब रोजा है जब तमीज से रखा जाए, हज तब हज है जब तमीज से किया जाए। जिस दीन में तमीज ना हो वहाँ इस्लाम नहीं होता, हमारा दीन तमीज वाला है। फरमा मैं तुमसे कुछ नहीं मांगता इल्ला मवद्दता फिल कुर्बा, मगर अपने ज्यादा करीबियों की मवद्दत। मेरी गल समझ रहे हो, मैं तो उन गल समझाना चाह रहा, थोड़े दिमाग बिठाना चाह रहा। मैं तुमसे कुछ नहीं मांगता मगर ज्यादा करीबियों की मवद्दत। फिर तो जैसे सुनिए, ज्यादा करीबियों की मवद्दत। मैं तुमसे कुछ नहीं मांगता मगर ज्यादा करीबियों की मवद्दत कुर्बा। ये सिगा है वाहद मुअन्नस, इसमें तफजील का कुर्बा कुर्बयान कुर्बयात कुरबुन व कुरैबा, ये वाहद का सिगा है। फरमा मैं अपने ज्यादा करीबियों की मवद्दत चाहता हूँ। मवद्दत के माने मैं वही बयान करता हूँ जो मेरे उलमा बयान करते हैं। मछली को पानी से मोहब्बत नहीं है, मवद्दत है। मछली पानी से निकालो तो मर जाएगी, मर जाएगी। इल्लल मवद्दत फिल कुर्बा, नबी के करीबियों को ईमान से निकालो तो ईमान मर जाएगा। अच्छा हुन एथो तक मैं पहुंचे बड़ी मेहनत करके। कुर्बा दा माने ज्यादा करीबी। एक मस्जिद जो आवाज आंदी मौलवी साहब स्पीकर खोल के तकरीर कर दें शोला दा, ज्यादा करीबियां तो मुराद अबू बकर सिद्दीक, ज्यादा करीबियां तो मुराद उमर फारूक, ज्यादा करीबियां तो मुराद उस्मान गनी, ज्यादा करीबियां तो मुराद मौला अली। सुन्नी सड़दा नहीं, सुन्नी जलदा नहीं, सुन्नी रोंदा नहीं, सुन्नी नु कुछ भी नहीं हुंदा। अबू बकर उमर उस्मान अली दा नाम सुन के सुन्नी राजी हुंदा है, नारे लांदा है, खुश हुंदा है। इस वास्ते कि मदीने वाले दे यार ने। मगर कुरान ने अबू बकर दा नाम नहीं लिया, उमर दा नाम नहीं लिया, उस्मान दा नाम नहीं लिया, अली दा नाम नहीं लिया। कुरान ने तो क्या ज्यादा करीबी। दूजी मस्जिद टुर जो, जुब्बा दस्तार दाढ़ी मौलवी चाल रफ्तार गुफ्तार, कुरान के बोल के मौलवी साहब तकरीर कर दें इल्लल मवद्दत फिल कुर्बा। ज्यादा करीबियां तो मुराद अबू बकर उमर ने, ज्यादा करीबियां तो मुराद नबी दियां बीवियां ने, आयशा है हफ्सा है जवैरिया है ज़ैनब है। सुन्नी फिर राजी होता है, सुन्नी फिर नारे लांदा है, सुन्नी फिर खुश होता है। इस वास्ते कि सुन्नी नु नबी दियां बीवियां नाल बुगस नहीं। सुन्नी आंदा सुभान अल्लाह मोमना दियां मावां दा नाल आ जाए, मगर इत्थे नबी दियां बीवियां दा नाम मेंशन नहीं।
نام ذکر نہیں قرآن تے عمل ہوتوں ہوئے گا جی تو پورا معنی پڑھا جائے گا تیسری مسئلے ٹر جو جبا دستار کفتار مولوی ترس سور بول کے کہندری اللہ المبتہ تا فی القربا ایدھے تو مراد تے مولا حسن ہے ایدھے تو مراد تے مولا حسین ہے ایدھے تو مراد تے سیدہ زہرہ ہے ایدھے تو مراد تے مولا علی ہے سنی پھر نعرے لائے گا سنی پھر راضی ہوئے گا نوکر ہے نا منکر نہیں نا عاشق ہے نا نبی دے پتراں دا کوئی کو جاندہ ہے کوئی کو جاندہ ہے کوئی کو جاندہ ہے پڑھدا ہو بھی قرآن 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 ہے حوالہ ہو بھی قرآن دا حوالہ ہو بھی قرآن دا حوالہ ہو بھی قرآن دا مگر قرآن نے نہ ابو بکر دا نہ لیا نہ ایتے نبی دیاں بیویاں دا نہ لیا نہ ایتے حسن حسین دا نہ لیا قرآن نے تے کیا ہے زیادہ قریبیاں نال محبت کرو کلچر پاکستان دا کلچر پنجاب دا ثقافت پنجاب دی ہے زی شعور لوگو زی شعور لوگو تعلیم وچوں عین کڈ دویے تے تعلیم وچوں عین کڈیے تے علم ختم ہو جاندا ہے شعور وچوں عین کڈیے تے شور رہ جاندا ہے سنی شور والا نہیں شعور والا ہے سنی شور والا نہیں شعور والا ہے میری گل نو فالو نہیں کیتا تساں شعور وچوں عین کڈ دویے جڑی علی دی عشق تے دلالت کردی ہے تے پھر باقی شور رہ جاندا ہے شعور نہیں رہ جاندا شعور دا تقاضا اے وے کہ عمل قرآن تے کیتا جائے ابو بکر وچ آوے تے سو بسم اللہ عمر آوے تے سو بسم اللہ عثمان آوے تے سو بسم اللہ عائشہ آوے تے سو بسم اللہ حفصہ آوے تے سو بسم اللہ حسن آقا آئے تے سو بسم اللہ وچ حسین آئے تے سو بسم اللہ مگر عمل کرنا ہے قرآن تے قرآن کسے فرقے دی کتاب نہیں قرآن کسے مذہب دی کتاب نہیں قرآن مدینے والے دی کتاب ہے جدن تیرے نال اینا کو کھپیا نا میں نے بھی دسی باہر نکل کے دو جملے رکھے گئے ٹھٹ آیا سی تے نہیں سی آیا انہیں جملے تے اکتفا کرے تے مرضی تیری ہوئے گی میں نوکری دے رہا ہوں تیرے واسطے تقریر نہیں کر رہا اپنی اممہ دی آخر واسطے تقریر کر رہا ہوں غور نہ میرے جملے سنی میں نے حسین دی ماں دی قسم ہے میں بڑے خلوص دے نال تیرے پنڈ آیا تقریر کرا جا کے میری گل سنی زیادہ قریبی ہیں کون ذرا میں تواڈے کولوں تے پوچھاں کیونکہ تسی بھی شور والے نہیں شعور والے ہو شور والے نہیں شعور والے ہو میں پوچھنا کیا تواڈا باپ تواڈا قریبی ہے کہ نہیں ذرا جنہ دا ہے اچھی بولو اوے باپ قریبی ہے کہ نہیں آخر تک بولو بڑی مہربانی ہوئے گی باپ قریبی ہے کہ نہیں جڑا آندا میرا ابا قریبی نہیں ہوتے ہویا حرام دا جڑا حلال زاد ہے وہ تے کہے گا اوے مامی بعد وچ پہلے باپ قریبی جدی وجہ تو میں دنیا وچ آیا میرے آلے دوالے آلے میرے آلو ویکھو نہیں تو میں دوالے آلو ویکھاں گا ضرور تو جو میری طرف فرماؤ میں تو انہیں گل کر رہے ہیں باپ قریبی ترتیب یاد رکھنا میری باپ تو بات زیادہ قریبی انسان دا کون ہوندہ ہے ماں بولو کون ہوندہ ہے کچھ چیز راکھی ہوندہ کون ہوندہ ہے جنہیں تینوں پالیا جنہیں تینوں جنم دیتا جنہیں نو ماں پیٹ وچ رکھیا میں قربان ماں دیاں وفاواں تو میں قربان ماں دیاں دعاواں تو میں قربان ماں دیاں عطاواں تو میں قربان ماں دیاں سخاواں تو میں قربان ماں دیاں قدماں تو میں قربان ماں دے حرفاں تو میں قربان ماں دی قبر تو میں قربان ماں دی مٹی تو لوگو ماں قریبی ہوندی ہے ماں تو بعد بہن بھائی قریبی ہوندے ہیں میں اس واسطے بہن بھائیاں دا ذکر نہیں کراں گا کیونکہ بظاہر نبی پاک تے بہن بھائی نہیں بہن بھائیاں تو بعد انسان دا ایس کلچر سب تو زیادہ قریبی اودی بیوی ہوندی ہے بیوی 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 میں جیلم تقریر کر رہا سا ایک چٹ آئی گلانی صاحب اپنی ترتیب ٹھیک کرو پہلے بیوی قریبی نہیں ہوتی بچے قریبی ہوتے ہیں میں کیا تیرا دین شور والا ہے ساڈا دین شعور والا ہے ساڈے دین وچ پہلے بیوی ہوتی ہے پھر بچے ہوتے ہیں اچھی آنکھو سبحان اللہ میں کیا ساڈے دین تے پہلے بیوی ہوتی ہے
ਤੁਹਾਡਾ ਕੋਈ ਹੋਰ ਸਿਸਟਮ ਹੋਏਗਾ ਸਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ। ਫਿਰ ਬੱਚੇ, ਫਿਰ ਜਿੱਦੋਂ ਤੇਰਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਤੇਰੇ ਮਾਂ ਪਿਓ ਲਿਆ, ਤੇਰੇ ਸਹੁਰੇ ਬੋਲੋ, ਤੇਰੇ ਸੁਸਰਾਲ ਵਾਲੇ ਬੋਲੋ ਤੇ ਸਹੀ, ਉਹ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਹੈ ਨੇ ਉਹ ਤੇ ਬੋਲੋ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਸੁਸਰਾਲ ਵਾਲੇ ਖਲੋ ਲਿੱਤਰ ਪੈਂਦੇ ਨੇ ਉਹ ਨਾ ਬੋਲੋ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਦਵਾਈ ਮਿਲਦੀਆਂ ਨਾ ਉਹ ਬੋਲੋ, ਓਏ ਸੁਸਰਾਲ ਵਾਲੇ ਕਰੀਬੀ। ਫਿਰ ਜਿੱਤੇ ਧੀਆਂ ਦਵੀਏ, ਦਮਾਦ ਬਣਾਈਏ, ਫਿਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਦਮਾਦ ਕਰੀਬੀ। ਇਹ ਉਹ ਕਰੀਬੀ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਹੁਣ ਆ ਕੁਰਾਨ ਤੇ ਅਮਲ ਕੌਣ ਕਰਦਾ ਹੈ? ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸੀ ਨਾ ਸੁਣੀ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਇਲਲ ਮਵੱਦਤ ਫਿਲ ਕੁਰਬਾ, ਇਲਲ ਮਵੱਦਤ ਫਿਲ ਕੁਰਬਾ, ਇਲਲ ਮਵੱਦਤ ਫਿਲ ਕੁਰਬਾ। ਗੈਰਤ ਨਾਲ ਸੁਣ, ਹਮੀਕਤ ਨਾਲ ਸੁਣ, ਸੈਂਸ ਨਾਲ ਸੁਣ, ਸ਼ਾਊਰ ਨਾਲ ਸੁਣ, ਹੁਸੈਨੀ ਫਿਕਰ ਨਾਲ ਸੁਣ, ਇਲਲ ਮਵੱਦਤ ਫਿਲ ਕੁਰਬਾ। ਉਹ ਜੇ ਤੇਰਾ ਬਾਪ ਕਰੀਬੀ ਹੈ ਤੇ ਫਿਰ ਮੁਸਤਫਾ ਬਾਪ ਦੀ ਕਰੀਬੀ ਹੈ, ਜੇ ਤੇਰੀ ਮਾਂ ਕਰੀਬੀ ਹੈ ਫਿਰ ਮੁਸਤਫਾ ਦੀ ਮਾਂ ਵੀ ਕਰੀਬੀ ਹੈ, ਜੇ ਤੇਰੀ ਬੀਵੀ ਕਰੀਬੀ ਹੈ ਫਿਰ ਮੁਸਤਫਾ ਦੀ ਖਦੀਜਾ ਵੀ ਕਰੀਬੀ ਹੈ, ਆਇਸ਼ਾ ਵੀ ਕਰੀਬੀ ਹੈ, ਹਫਸਾ ਵੀ ਕਰੀਬੀ ਹੈ। ਓਏ ਸੌਣ, ਜੇ ਤੇਰੇ ਸਹੁਰੇ ਕਰੀਬੀ ਨੇ, ਮੁਸਤਫਾ ਦਾ ਅਬੂ ਬਕਰ ਵੀ ਕਰੀਬੀ ਹੈ, ਮੁਸਤਫਾ ਦਾ ਉਮਰ ਵੀ ਕਰੀਬੀ ਹੈ। ਓਏ ਸੌਣ, ਜੇ ਤੇਰਾ ਦਮਾਦ ਕਰੀਬੀ ਹੈ ਫਿਰ ਮੁਸਤਫਾ ਦਾ ਉਸਮਾਨ ਵੀ ਕਰੀਬੀ ਹੈ, ਮੁਸਤਫਾ ਦਾ ਅਲੀ। ਹੁਸੈਨੀਅਤ ਪੰਜ ਵਾਰੀ ਨਾਰਾ ਲਾ, ਉੱਚੀ ਲਾ ਯਾਰ ਜ਼ਰਾ ਨਾ। ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੇ ਵਾਲਦਿਆਂ ਦੀ ਤੇ ਮੌਜੂ ਵਾਲਿਆਂ ਦਾ, ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੀਆਂ ਬੀਵੀਆਂ ਦੀ ਤੇ ਮੌਜੂ ਵਾਲਿਆਂ ਦਾ, ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੀ ਸੁਸਰਾਲ ਦੀਆਂ ਦਮਾਦਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਤੇ ਮੌਜੂ ਵਾਲਿਆਂ ਦਾ। ਅੱਜ ਮੈਂ ਗੱਲ ਉਹਦੀ ਕਰਨੀ ਹੈ ਜਿਹਦਾ ਨਾਂ ਹੈ ਮੌਲਾ ਹੁਸੈਨ। ਅੱਲਾ ਤੇਰੀ ਉਮਰ ਬਰਕਤਾਂ ਦੇਵੇਗਾ। ਉੱਚੀ ਬੋਲ ਮੇਰੇ ਪੀਰ ਵਾਸਤੇ ਮੌਲਾ। ਇੰਜ ਨਹੀਂ, ਜਰਾ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਤੇ ਮੁਹੱਬਤ ਨਾਲ ਤੇ ਅਕੀਦੇ ਨਾਲ ਤੇ ਜਜ਼ਬੇ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਨਾਲ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਪੰਜ ਵਾਰੀ ਕਹਿ। ਇੱਕ ਸ਼ੇਰ ਪੜਾਂਗਾ ਫਿਰ ਹਦੀਸ ਪੜਾਂਗਾ। ਉੱਚੀ ਬੋਲੋ ਮੌਲਾ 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 ਹੁਸੈਨ। ਤਾਂ ਹੀ ਅਸੀਂ ਗਲੀ ਗਲੀ ਆਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਇਲਲ ਮਵੱਦਤ ਫਿਲ ਕੁਰਬਾ। ਇਸਲਾਮ ਇਸਲਾਮ ਨੂੰ ਰੰਗ ਲਾਇਆ, ਇਸਲਾਮ ਦੇ ਮੀਰਾਂ ਨੇ ਇਸਲਾਮ ਨੂੰ ਰੰਗ ਲਾਇਆ, ਇਸਲਾਮ ਦੇ ਮੀਰਾਂ ਨੇ ਵਸਾ ਛੜਿਆ ਜ਼ੈਨਬ ਦੇ ਅਮੀਰਾਂ ਨੇ। ਦੀਨ ਹੈ ਇਹ, ਦੀਨ ਹੈ ਇਹ, ਦੀਨ ਹੈ ਮਸਜਿਦ ਗੂੰਜੇ, ਹੱਥ ਖੜੇ ਕਰ ਲਓ। ਨਬੀ ਦੀ ਬਹਿਨ, ਨਬੀ ਦੀ ਬੇਟੀ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰੋ, ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਬਹਿਨ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰੋ। ਇਹ ਦੀਨ ਹੈ ਵਸਾ ਛੜਿਆ ਜ਼ੈਨਬ ਦੇ। ਜਿਹਨੇ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਨਾ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਬੰਦਾ ਮੇਰੀ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਨਹੀਂ। ਕੋਈ ਨੂਨ ਲੀਗ ਦਾ, ਕੋਈ ਬੱਲੇ ਵਾਲਿਆਂ ਦਾ, ਕੋਈ ਬਿੱਲੇ ਵਾਲਿਆਂ ਦਾ, ਕੋਈ ਕੁੱਤੇ ਵਾਲਿਆਂ ਦਾ, ਕੋਈ ਸੂਰ ਵਾਲਿਆਂ ਦਾ। ਸੁੰਨੀ ਫਖਰ ਨਾਲ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਹੁਸੈਨ ਵਾਲਾ। ਹੱਥ ਬੰਦਾ ਉਹ ਬੰਦਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਹੱਥ ਖੜਾ ਨਾ ਕਰੇ, ਖਾਨਾ ਖੁਦਾ ਹੱਥ ਖੜਾ ਨਾ ਕਰੇ। ਜਿਹਨੇ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਨਾ ਹੱਥ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਨਾ ਖੜਾ ਕਰੇ। ਮਸਜਿਦ ਐਵੇਂ ਬੇੜਾ ਗਰਕ ਹੋ ਜਾਏਗਾ।
ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਨੂੰ ਮਾਫੀ, ਬਿਮਾਰਾਂ ਨੂੰ ਮਾਫੀ, ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਮੌਲਵੀ ਤਾੜਨ ਆਇਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਾਫੀ, ਜਿਹਨੇ ਹੁਸੈਨੀ ਬਣ ਕੇ ਮਲੰਗ ਬਣ ਕੇ دیਵਾਨਾ ਬਣ ਕੇ ਮਜਨੂ ਬਣ ਕੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕਹਿਣਾ ਕਿ ਦੀਨ ਵਸਾ ਛੜਿਆ ਜ਼ੈਨਬ ਦੇ ਵੀਰਾਂ ਨੇ, ਉਹ ਬੰਦਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਹੱਥ ਖੜਾ ਕਰੋ ਜਿਹਨੇ ਚੌਧਰੀ ਸ਼ੁਜਾਤ ਆਰ ਪੜਨਾ ਉਹ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਜਿਹਨੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇ ਮੁਮਤਾਜ਼ ਕਾਦਰੀ ਆਰ ਪੜਨਾ ਹੈ। ਆਲਿਓ ਤੇ ਆਲਿਓ ਵੇਖੋ ਇਹ ਸ਼ਾਪਰ ਵਾਲਾ ਹੱਥ ਕਿਹੜਾ ਤੇ ਹੁਸੈਨ ਵਾਲਾ ਕਿਹੜਾ ਹੈ, ਹੱਥ ਖੜਾ ਕਰੋ ਜ਼ਰਾ ਕੋ ਲੋ ਮਿਲ ਕੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਜ਼ਰਾ ਸਾਰੇ ਕਹਿ ਲਓ ਇਹ ਦੀਨ ਹੈ ਵਸਾ ਛੜਿਆ ਜ਼ੈਨਬ ਦੇ, ਇਹ ਦੀਨ ਹੈ ਵਸਾ ਛੜਿਆ ਜ਼ੈਨਬ ਦੇ, ਇਹ ਦੀਨ ਹੈ ਵਸਾ ਛੜਿਆ। ਕਿਸੇ ਦਾ ਵੀਰ MNA, ਕਿਸੇ ਦਾ ਵੀਰ ਬਾਦਸ਼ਾਹ, ਕਿਸੇ ਦਾ ਵਜ਼ੀਰ DSP, ਵਾ ਜ਼ੈਨਬ ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਜਾਂ, ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ ਸਦਕੇ ਜਾਂ, ਮੇਰਾ ਬਾਪ ਸਦਕੇ ਜਾਏ, ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਕੁਰਬਾਨ ਜਾਏ, ਤੇਰਾ ਵੀਰ ਜਿਹਦਾ ਨਾਮ ਮੌਲਾ ਹੁਸੈਨ, ਇਹ ਦੀਨ ਹੈ ਵਸਾ ਛੜਿਆ। ਜ਼ੋਰ ਲਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਜ਼ੋਰ, ਇਹ ਦੀਨ ਹੈ ਵਸਾ, ਅਨ ਉਸਾਮਾ ਬਨ ਜ਼ੈਦਿਨ ਕਾਲ ਤਰਫਤੁ ਨਬੀ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਜ਼ਾਤ ਲੈਲਤੁਲ ਫੀ ਬਵਦਿਲ ਹਾਜ ਅਧੀਰਾ ਤਟਾਈ ਮੇ ਬਿਨ ਜ਼ੈਦ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਆ ਬਿਆਨ ਫਰਮਾਨੇ, ਮੈਨੂੰ ਆਕਾ ਨਾਲ ਜ਼ਰੂਰੀ ਕੰਮ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨਾਲ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹਾਜਤ ਹੈ, ਮੈਂ ਅੱਧੀ ਰਾਤ ਦਾ ਟਾਈਮ ਹੈ ਲਜਪਾ ਨਬੀ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਗਿਆ ਹਾਂ, ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖੜਕਾਇਆ ਹੈ ਅੱਧੀ ਰਾਤ ਦਾ ਟਾਈਮ ਹੈ, ਫਖਰ ਜਨ ਨਬੀ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਵਹੁਆ ਮੁਸ਼ਤਮਿਲੁਨ ਅਲਾ ਸ਼ੈ ਲਾ ਅਦਰੀ ਮਾ ਹੁਆ ਜੁਨਾਬ ਉਸਾਮਾ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਆਪ ਬਿਆਨ ਫਰਮਾਨੇ ਗਿਨ, ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖੋਲਿਆ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਬਾਹਰ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਿਆਏ ਨੇ, ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦਾ ਸੀਨਾ ਉਭਰਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਇੰਜ ਲੱਗਦਾ ਜਿਵੇਂ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਉਠਾਈ ਹੋਈ ਹੈ, ਮਗਰ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦਾ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਕੀ ਉਠਾਇਆ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਦੇ ਸੀਨੇ ਦੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦਾ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਕੀ ਉਠਾਇਆ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਫਲਮਾ ਫਰਗਤੁ ਮਿਨ ਹਾਜਤੀ, ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਅਰਜ਼ ਮੁਕੰਮਲ ਕਰ ਲਈ ਮੈਂ ਘਰ ਵਾਪਸ ਚੱਲਿਆ ਹਾਂ, ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਨੇ ਕੀਤਾ ਮੈਂ ਐਵੇਂ ਚਲਾ ਜਾਵਾਂ, ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਹੈ ਮੈਂ ਪੁੱਛਾਂ ਤੇ ਸਹੀ ਇੰਨੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਕਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ, ਇੰਨੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਕਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ। ਫਕੀਰ ਕਲਾਨੀ ਜੁਮਲਾ ਬੋਲੇ ਇਹ ਦਿਲ ਨਾਲੋਂ ਨੇੜੇ ਕੌਣ, ਮੈਂ ਪੁੱਛਾਂ ਤੇ ਸਹੀ ਮੈਂ ਅਰਜ਼ ਤੇ ਕਰਾਂ, ਜੁਨਾਬ ਉਸਾਮਾ ਨੇ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਵਕੁਲਤੁ ਮਾ ਹਾਜ਼ਾ ਅਲਲਜ਼ੀ ਮੁਸ਼ਤਮਿਲੁਨ ਅਲੈ, ਫਕੀਰ ਕਹਿਲਾਨੀ ਆਪਣੀ ਬੋਲੀ ਅੰਦਰ ਸਹਾਬੀ ਦੀ ਅਰਜ਼ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਉਸਾਮਾ ਬੋਲ ਕੇ ਅਰਜ਼ ਕਰਦੇ ਕਰੀਮਾ ਕਾ ਅਜ਼ੀਮਾ ਕਾ ਰਹੀਮਾ ਕਾ ਅਮੀਨਾ ਕਾ ਸਾਦਿਕਾ ਕਾ ਮੁਹਸਿਨਾ ਕਾ ਮੁਹਸਨਾ ਕਾ ਨੂਰਾ ਕਾ ਸਰੂਰਾ ਕਾ ਸ਼ਾਹਿਦਾ ਕਾ ਮੁਬਸ਼ਿਰਾ ਕਾ ਸਿਰਾਜਾ ਕਾ ਮੁਨੀਰਾ ਕਾ ਫਜ਼ਲਾ ਕਾ ਕਬੀਰਾ ਕਾ ਦਿਲਾ ਕਾ ਜਾਨਾ ਕਾ ਈਮਾਨਾ ਕਾ।
فقلت ما هذا الذي مشتمل عليه. آقا ادھی رات دا ٹائم ہے, آ تہاڈا کمرہ ہے, آ دروازہ ہے, اے کمرہ ہے, اے دروازہ ہے, اے کمرہ ہے, اے دروازہ ہے. سونا میری ماں قربان جائے, باپ قربان جائے, ایڈی ضروری تے لاڈلی کیڑی شے ہے جنوں ادھی راتی بکل چ لکا کے سینے نہ لا کے جفا مار کے لے او نال. ماں ہوا پانچ واری پڑھ. ماں ہوا ہن رہ گیا نا تے حضور دی حدیث تو پیچھے ٹر جائے گا. میرے لفظ نہیں ہو, کملی والے دے لفظ نہیں. ماں ہوا آقا ذرا کھولو, ذرا چادر ہٹاو, فکشفہو اے شیر علی ہو نہیں اے حدیث علی ہے. فکشفہو کتھوں میں دل لیا ہوں جڑے سمجھن کہ میں قرات کی میں کر رہے ہیں. فکشفہو جملہ کہے گا فقیر کلانی حدیث دلفل پڑھن تو بڑھن. کریم نے چادر کھولی ہے, کریم نے چادر کھولی ہے, حضور نے چادر کھولی ہے. فکشفہو تو جو میرے حل کر لو. فیض الحسن تیرا ہاتھ ہتھے ہوئے, ہاتھ ہتھے ہوئے, سینے دا ٹیل ہوئے. میں لفظ مکمل کرا تے آواز شیراں ہر بولی. فیض الحسن والحسین, میرے نبی پاک نے ایدے مولا حسن چکے ہوئے نے, ایدے مولا حسین چکے ہوئے نے. میں بڑے بڑے عالماں نو پوچھیا, میں بڑے بڑے پیراں نو پوچھیا, میں بڑے بڑے مفتیاں نو پوچھیا, مگر نتیجہ نہیں نکلیا. حسن ایدے چکے آئے, حسین ایدے چکے آئے. پھر میں اپنے سرکار کلانی نو پوچھیا, میں سیدی اعلی حضرت سرکار کلانی آپ دے دربار تے بہ کے قبر دے وچ عرض کیتی, حضور تسی دستیو مینوں مانا سمجھ نہیں آ رہا. بڑے بڑے دنیا نو میں پوچھ بیٹھا, بڑیاں بڑیاں تفسیراں میں چھان بیٹھا, بڑے بڑے مفسرین پڑھ بیٹھا. ایتے مولا حسن, ایتے مولا حسین, ایدی وجہ کی ہے؟ فرمایا بیٹا سن, میرے نبی نے حسین نو دل نال لا کے امت نو دسیا ہے, او لوکو تہاڈا چین میں آ, میرا چین حسین. فقیر دا ہن شیر, اے شیر بھی فقیر دا, غور نال سن. جناب اسامہ نے سنے آئے تے بول کے فرمانن, حق حق حسین مولا حسین, مولا حسین, مولا حسین. مولا پنج تن پاک تینو راضی رکھے گا, ہاتھ چا کے میرے نال کہے حق حق حسین, حق حق حسین, حق حق حسین. حق حق حسین اینا گوچی مولا حسین کہہ
منکر مر جائے سڑ جائے تیری آواز نبی دے روزے تے ٹر جائے حق حق حسین حق حق حسین حق حق حسین حق حق حسین تو نور مصطفیٰ نزاکت بھی کچھ ہے ہوتی ہے تو نور نبی نور کیوں ہویا علی نور کیوں ہویا حدیث ساری میں پڑھاں گا میں موضوع اور بیان کرنا چاہ رہا اشارہ کرنا راوی اسید ابن حدیر بخاری دو بڈے سے ابھی ادھی رات کا ٹائم میں حضور رات کی طریقی بڑی زیادہ ہے اسی بڈے ہاں اساں گھر جانا روشنی کوئی نہیں کریم فرما دیں سوٹی لب کے لے آؤ سوٹی لے آنے حضور دی بار گیا سوٹی نو لایا سوٹی نو لایا کرم فرمایا سوٹی اینج چمک دیئے جویں اسمانا دا سورج دونوں پیر پائی نکل گئے ایک دا گھر ایدھر دوجہ دا ایدھر ایک دا گھر ایس گلی دوجہ دا ایس گلی ایک پیر بیان دے سوٹی میں نومی دے وہ ادھی ادھی کرو دو ٹکڑے کرو دویں پیر بھائی آپس وچ مکالمہ کر رہے نے وڈے بول کے آندے انہوں توڑنا نہیں انہوں رسول ہاتھ لایا انہوں توڑنا نہیں جناب میں بھی جان ہے روشنی دی میں نو ملوڑ ہے میرا بھی کر دور ہے میں نو ہی دے وہ دوجہ سے ہاں بھی بولے ایک اور سوٹی لبو اور سوٹی لبو اور سوٹی لبو اور سوٹی لبو ایک سوٹی اور لبی سوٹی نل سوٹی لگی دوجی چھڑی بھی نور بل گئی او نکتا لپے دی جاندیا مسجد اندر آن آلیا جے نبی دا ہاتھ سوٹی نو لگے سوٹی نور ہے جڑا سینے نہ لگے او نور نہیں میرے مسلک دا امام امام اہل سنت عظیم البرکت مجدد دین و ملت فاتح رافضیت و قادیانیت و نجدیت امام عشق و محبت کشت عشق رسول امام فلفک مجدد فلفک اللہ اعلی حضرت امام احمد رضا خان رضی اللہ آپ بیان فرمانے تیری نسل پاک میں ہے بچہ نور کا تیری بچہ میرے نام مسجد جی ہاتھ چک کے وعدہ کی تارے پر تسی بول دے نہیں میرے شہران چوری کرو اگے پھلاؤ انجھ راکھنا چھڑے ایک شہر کہن لگا جے تیری زندگی اچ کسے انجدہ شیر آکھا تو میں تیرا مجرم ہوا جڑا تسی بول دے نہیں نا اے ہون میں آکھ ساڑ کے اندرو آکھن لگا دوں جے شیر سن کے بھی نانا بولے پھر ساری زندگی بولے آگے بھی نا کسے نا ہمارا عشق کا رشتہ ہے اس قبیلے سے ہمارا عشق رشتہ ہے اس قبیلے سے جڑا نہ بولے اللہ زندگی اچھ نہ بولے جڑا ہون بولے ضرور بولے سن لوی جملہ ہمارا عشق کا رشتہ ہے اس قبیلے سے جہاں کٹے ہوئے سر بھی کلام کرتے ہیں
تیری نسل پاک میں ہے بچہ تیری نسل پاک میں ہے بچہ اچھی بولو اچھی بولو تیری نسل پاک میں ہے بچہ تو سب گرانا نور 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 تو ہے سب گرانا جی تھی دو منٹ سے تجو ہوئے تو جملہ موت ناری داری صورت سے ایک بریکٹ لا کے گرانے نو دسا نا کیڑا کیڑا تیرے نیڑے رہندا علی پور سیدہ نور مزہ نہیں آیا علی پور سیدہ نور اوے لوکو سیال کوٹ دا سید امام علی الحق لبیا لو نہ بولو نہ بولو پر یاد رکھی گجرات وچ ستا ہویا سید کبیر الدین شاہ دولا دریائی نور اسلام آباد اسلام آباد اسلام آباد جدے نام وسدا ہے امام بری نور اجے بھی نہیں اپڑیا اسلام آباد تو لاندے وے میرا پیر میرے لیے شاہ ٹر پے ایتے ٹر پے میری کنڈ مگر جاؤ ہیڈ قادر آباد دے کول ایک دربار سیدی و سندی اسی وجہ ہی جتھوں دا میں نوکراں حضرت کہلیاں والا شریف نور اجے بھی سمجھ نہیں آئی راوی دا پل لگیے دنیا بول کے کہندی ہے داتا علی حجویری نور اجے بھی سمجھ نہیں آئی لاہور تو سیدا ملتان موٹر وے تے چڑھ جا راہ وچ اک شہر آندا ہے جڑا نام اکاڑا ہے اکاڑے تو پہلے بائی پاس ہوندا ہے بائی پاس تو سجے ہتھ اک سڑک جاندی ہے میں پوچھیا ایتھے کون ہے آندے نے سید اسماعیل شاہ نور او لکا سوٹی نور ہے میرے نبی دا ہر پتر نور ہے حادانی ابن آیا و بنا ابنتی حضرت اسامہ نے ویکھیا حضور نے چادر کھولی چادر کھول کے نبی پاک نے پتہ کی فرمایا خازانی ابن آیا و بنا ابنتی اللهم انی احبهما واحبهما واحب مائی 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 احبهما نبی پاک نے دعا مانگی اللہ میری بیٹی دے بیٹے اے میرے بیٹے نے اے اللہ میں انہاں نال پیار کرنا تو بھی انہاں نال پیار کر جڑا انہاں نال پیار کرے گا اونوں اپنا محبوب بنا لے تائیں اسیاں نے شبیر تجھ پہ آتش دوزخ حرام ہے شبیر تجھ پہ آتش دوزخ حرام ہے شبیر تجھ پہ
نس نس میں نس نس میں پس چکی ہے محبت حسین کی. آخری حدیث پڑھن لگا, اس تو بعد شہادت پڑھا. حجاج بن یوسف کا دربار لگا ہے. فذکر الحسین بن علی, مولا حسین کا ذکر شروع ہو گیا. حجاج بن یوسف کے سڑ کے کولا ہو گیا. بول کے پتا ہے کہ کہندا ہے جتنے بھی سینسیبل لوگ ہیں انہوں نے اس گل کی سمجھ لگے گی. عام بندے کو کون جی لگنی پاوے جنہ مرضی زور لاؤ جی میری گل کی طرف توجہ نہ کی. حجاج بن یوسف اگ بگولا ہو گیا تے اٹھ کے کھڑے ہو کے کہہ رہے خبردار جنہیں حسن حسین نو نبی پاک دا پتہ رکھیا حقیقی اولاد کیا حقیقی اولاد. میں آپ کی توجہ چاہوں گا, آپ بڑی محبت سے بیٹھے ہیں, میں اس لیے آپ کو دیکھ رہا ہوں. جنہیں نبی پاک دے نواسیاں نو ذریت آکھیا, عربی اندر لفظ ابن جدا مانا بیٹا, حقیقت تے بھی بولیا جاندا ہے, مجاز تے بھی بولیا جاندا ہے, جویں سکے پتر تے بولیا جاندا ہے, ایویں چاچے دے پتر تے بھی بولیا جاندا ہے, ایویں مامے دے پتر تے بھی بولیا جاندا ہے, آمے ابن آمے. حقیقت اور مجاز میں بس کرے گا لمبی ہو جائے گی. لفظ ذریت ایدا مانا اکو یہ جدا نطفہ ہے جدی اولاد ہے ذریت او دے تی بولے جاندے. حجاج بن یوسف بڑا کمین ہے, بول کے آندے خبردار جنہیں حسن حسین نبی دی ذریت آکھیا اور نبی دی بیٹی دے بیٹے نے نواسے آکھو جنہیں ذریت آکھیا میرے تو برا کوئی نہیں ہوئے گا. بڑے بڑے مولویوں نے تھیر تھلے وار لے, بڑے بڑے اشکالرہ نے سیر تھلے وار لے, ایک سنی عالم سنی عالم سنی عالم او تھا لے انہوں پیسے دینا لے ہو مدرسے پڑھانا لے اندھی وہ کدھی کوئی نہیں گے رہی حافظ ہونا گل بنے کوئی نہیں گے. میں کہہ رہا سنی عالم عالم نہیں عالم سنی عالم جتے سارے نس جاون اوتے سنی کھلو جانا. انہوں نے نامی نامی یحییٰ بن یامر ہے, کھڑے ہو کے بول کے آگے کذبتا ایوہ الامیر جھوٹا ہے تو حجاج بن یوسف بکواس نہ کر. حسن حسین نبی دی بیٹی دے بیٹے ہو گے مصطفیٰ دے اپنے بیٹے. اگر بول کے اندر خبردار ہو یحییٰ مینو کوئی دلیل نال گل کر. لتاتینی ببینت من مصداق من کتاب اللہ عز و جل او لأقتلنک قتلا شدیدا. کوئی آیت پیش کر, آیت ایت نہیں آیت پیش کر, کوئی آیت پیش کر, کوئی قرآن تو آیت پیش کر. جنا پیش کی تھی میں تیرا سر لا دینا سخت سزا دیاں گا, تو مینوں جاندا نہیں تو جو میرے ال کرنا. بول کے اندر نہ دو ابنانا و ابناکم آیت مبہلہ نہیں پڑھنی. یحییٰ بن یامر مسکرائے, بڑی دنیا ڈر گئی اے آیت پڑھن والی سی دے تے بہن لا دیتا سو ہن تے سر ہی لٹھے گا. یحییٰ بن یامر مسکرائے بول کے فرماندے نے کمینیاں قرآن تیرے نانے دا نہیں قرآن حسین دے نانے دا ہے. جے تو کہنا ہوئے اے آیت نہیں پڑھنی تو میں نہیں پڑھ رہا, میں کوئی اور پڑھ لے آندہ پڑھ. دنیا حیران ہے پڑھن کے کیڑی آئے جدے جو تی دے پتر جڑے نواسے نے ذریت ثابت ہونے کتھوں پڑھن. آپ نے قرآن پڑھیا آکھو تے میں بھی قرآن پڑھا. فرمایا وَمِن ذُرِّيَّتِهِ دَاوُودَ وَسُلَيْمَانَ وَأَيُّوبَ وَيُوسُفَ وَهَارُونَ إِنَّا كَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ.
زكريا ويحيى وعيسى وعيسى وإلياس كل من الصالحين حضرت يحيى بن يامر آپ نے بڑے دربار دے اندر کھڑے ہو کے سورہ انعام دی آیت نمبر 84 تے 85 تلاوت کیتی آپ بول کے فرمانے نے اللہ نے اپنی پاک کتاب اندر آدم نبی دی ذریت دا ذکر کیتا ہے آدم نبی دی ذریت دا ذکر کیتا ہے اللہ قرآن وچ فرماندا ہے اے یحییٰ آدم دی ذریت ہے ابراہیم آدم دی ذریت ہے اسماعیل آدم دی ذریت ہے داؤد آدم دی ذریت ہے یوسف آدم دی ذریت ہے الیاس آدم دی ذریت ہے موسیٰ آدم دی ذریت ہے ہارون آدم دی ذریت ہے توجہ میرے الکار شیس آدم دی ذریت ہے دانیال آدم دی ذریت ہے امبید آدم دی ذریت ہے کمبید آدم دی ذریت ہے سارے نبی آدم دی ذریت نے اللہ دے نبی عیسیٰ آدم دی ذریت نے آدم دی ذریت نے تو جو میرے عیسیٰ نبی آدم دی ذریت نے عیسیٰ دا باپ کوئی نہیں عیسیٰ دا باپ کوئی نہیں عیسیٰ دا باپ کوئی نہیں آدم اونا دا نانا لگدا ہے آدم نانا لگدا ہے جناب یحییٰ نے فرمایا ان عیسیٰ یتی آدم بی امی ہی وَأَنَّ الْحَسَنَ وَالْحُسَيْنِ مِنْ ذُرِّيَّةِ مُحَمَّدْ بی امی ہی عیسیٰ دا باپ کوئی نہیں عیسیٰ مریم دا پتر ہو کے عیسیٰ مریم دا پتر ہو کے عیسیٰ مریم دا پتر ہو کے نانے آدم دی ذریت بن سکدا ہے حسن تے حسین فاطمہ دا پتر ہو کے محمد دی ذریت بن سکدا ہے بولو سارے فرمایا عیسیٰ نانے دا مریم دا پتر ہو کے نانے آدم دی ذریت بن سکتا ہے تے محمد حسن تے حسین فاطمہ دے پتر ہو کے مصطفیٰ دی ذریت نہیں بن سکتا جدو ساری دنیا نے سنیا نا تے حضرت یحییٰ نے اینج ہاتھ کھڑا کی تے اگوں بول کے حجاج بن یوسف آندا ہے فما حملہ کا علا تکذیب اے مینوں جھوٹیاں کرن تے تینوں اندروں کیڑی شے نے چکیا ہے آپ فرما دے نے القران والحب مینوں قران آندا ہے اینوں کہ جھوٹا ہے نبی دی آل دی محبت آندی اینوں کہ جھوٹا ہے یحییٰ بن یامر نے پوری دنیا نو پیغام دیتا تے بول کے آمین عظمت آل نبی بھول عظمت آل نبی بھول نہ جانا لوگ عظمت آل نبی عمر فاروق رستے وچ مولا حسین نو ملے فرماندن ساڈے گھر آنا مولا حسین تشریف لے آئے جناب عمر میٹنگ پہ کر دین آپ دے پتر عبداللہ نے آکھیا حسین میرے ابو میٹنگ پہ کر دین مولا حسین فرماندن میں پھر آ جاؤں گا حضرت عمر نو پتہ لگیا پتر دے منہ تے تھپڑ ماریا دوڑ کے پیچھے گئے مولا حسین نو چبھے آئے سینے نال لایا حضرت عمر بول کے آندن یا حسین میرے گھر اندر میرا پتر
پتر آوے اجازت دی لوڑ ہے وے نبی دا پتر آوے اجازت دی لوڑ ہی کوئی جناب عمر نے گلی وچ کھلو کے پتر دا گریبان پکڑ کے دسے آئے عظمت دے آنے عظمت نبی نا جانا لوگا او دیکھنا غیر دیکھنا ایتھے ہاتھ بن کے دیکھنا گے ایک اور ریفرنس مولا حسین کا بیچا حضرت عبداللہ ابن زبیر بولے تو جو میرے لوگ نے صحابی کیتے سارے کوڑے ہاتھ پڑھ کے صحیح پوچھ حضرت عبداللہ ابن زبیر کعبے دے وچ کھلوتے نے کعبے دے کول حجرِ اسود دے کول کھلوتے ہیں مولا حسین آئے نبی دا صحابی عبداللہ ابن زبیر بولے لوگوں حسین آیا ذرا اچھی بولو مینو بھی مزہ لین دیو ذرا اچھی بولو عبداللہ ابن زبیر بولے فرما لوگو حسین آیا اچھی بولو کون آیا اللہ جڑا اج راتی سوویں او دی خواب اندر حسین وی آوے او دا نانا وی آوے اچھی بولو میرے لال کون آیا سینا لیو ذرا ہاتھ کھڑے کرو کون آیا حسین آیا ایک عراقی مولوی اگے بڑھ کے آتا ہے خبردار اسی حجرِ اسود چوماں گے حسین آیا تے کی ہوئے عبداللہ ابن زبیر اب آج سب تو میرے عبداللہ ابن زبیر اگے ودے فرما کتیا جے کدی کعبہ نہ ہوندا میں تیرا سر لا دینا سی جوڑیا تینو پتا نہیں حجرِ اسود نو نبی ایک باری چومیا ہے حسین نو لکھ وار چومیا عظمت آل نبی عظمت آل نبی اے شعر جڑا میں پڑھ رہا ہوں میرا نہیں جڑا میں ہن پڑھن لگا وہ بقید قبرستان فقیر نے آپ آکھیا خود انہیں لے منبر سے نبی آئے دیکھیو میرے لو دیکھیو بس خود انہیں چوم کے پالے خود انہیں چوم کے پالے یہ میری آل ہے بس ایتھے ہی گل مک دیے اے دین وسا چھڑیا زینب اے دین وسا چھڑیا زینب
میرے نبی پاک باہر نکلے نے گھر تو مولا حسین دے رون دی آواز سنی حضور نے زہرا پاک کا دروازہ کھڑکایا فرمایا بیٹا کون پیا روندا ہے حضور حسین پہ روندے نے میرے نبی پاک نے فرمایا ان بکا الحسین یؤذینی فاطمہ میری دی میرے حسین نہ رون دیا کر اے روے مینوں تکلیف ہوندی ہے مینوں تکلیف ہوندی ہے مینوں تکلیف ہوندی ہے لوکاں حسین ماں دے چمن چ روے نبی نو تکلیف ہوندی ہے حسین علی دے آنگن چ روے نبی نو تکلیف ہوندی ہے اوئے جدوں حسین نانے دا روزہ چھڈ کے گیا ہوئے گا جدوں حسین اپنی اما فاطمہ دی قبر نو چم کے گیا ہوئے گا اوئے جدوں حسین اوئے اپنے نانے دا شہر چھڈ کے گیا ہوئے گا حسین کیویں رویا ہوئے گا نبی کیویں تڑپے ہون گے پھر میں کیڑی کیڑی گل کراں کربلا دا میدان نو دا دن رات دسویں دی آ گئی ہے صبح دس محرم ہے جویں صبح دس محرم ہے جڑی اج دی آن والی رات ہے میرے امام نے رات دا ٹائم ہے عشاء دی نماز پڑھی ہے امام حسین فرماندے ہیں علی اکبر سب نو اکٹھیاں کرو سب نو اکٹھیاں کیتا ہے امام علی مقام نے خطبہ دیتا ہے فرما اولاد جعفر چلے جاؤ اولاد عقیل چلے جاؤ اہل علی دے پترو تسی بھی چلے جاؤ فلاں تسی بھی چلے جاؤ میرے امام علی مقام آپ فرما دیں چلے جاؤ مگر کوئی بندہ جان واسطے تیار نہیں میرے حسین نے فرمایا فرما علی اکبر پتر ذرا دیوہ بند کر دے دیوہ بند کر دیتا ہے امام نے فجر دا ویلا نیڑے آیا ہے فرما علی اکبر ذرا دیوہ تے بالو جدوں دیوہ بالے آئے لوکو جانا تے دور دی گل لے کچھ سرکیا تک بھی نہیں سارے حسین دے نال وفا کرن واسطے تیار نے فجر دا ابراہیم غریب آیا ہے میرے امام علی مقام نے فرمایا علی اکبر بیٹا وضو ہے جی ابو جان تیرا وضو ہے فرما ذرا اذان دے دیو سحری ویلے او چڑیاں بولن آواز حسین نے ماری علی اکبر پتری اذان سنا دے اج جگ تو جان دیواری علی اکبر پتری اذان سنا دے اج جگ تو جان دیواری حضرت علی اکبر نے اذان دیتی ہے نماز پڑھن تو بعد امام علی مقام نے اتمام حجت کا خطبہ دیتا ہے مگر دنیا دے کتیاں تے کوئی اثر نہیں کدی وہب بن قلبی قربان پہ ہوندے ہیں کدی زہیر بن کین بجلی قربان پہ ہوندے ہیں کدی کوئی قربان پہ ہوندا ہے کدی اون محمد قربان پہ ہوندے ہیں کدی قاسم قربان پہ ہوندے ہیں کدی غازی عباس تے بازو کٹے جا رہے ہیں عزیزان گرامی جدوں غازی عباس مولا علی دے پتراں وچوں آخری پتر حسین دا آخری برا غازی عباس اپنی جان دا نذرانہ پیش کر دیتا ہے امام خیمے دے دروازے دے اگے اپنی تلوار نو پکڑ کے او دے نال ٹیک لگا کے بیٹھے ہوئے نے حسین دا جوان پتر جدا نام علی اکبر ہے علی اکبر آئے نے ابو جی میں اجازت لینا آیا نانے دے دین تو قربان ہونا جانا امام نے بازو پکڑے آئے پتر نو سینے نہ لائے فرما علی دا پتر اجازت دے دیاں گا پر علی اکبر تیری پھپھی اندر بیٹھی ہوئی ہے زینب اندر بیٹھی ہوئی ہے ذرا پھپھی کلو اجازت لے آیا اپنی امی ام لیلہ کلو اجازت لے آیا شہر مانو کلو اجازت لے آیا او سکینہ نو ملیا حضرت علی اکبر اندر گئے نے امام علی مقام دی بہن جناب سیدہ زینب اے اولا محمد اللہ شے جولی وچ رکھے ہوئے نے پیار پیا کر دیاں نے جدوں اکبر ویکھی ہے سیدہ زینب نے پتر زمین تے رکھ دتے نے او لوکو پھپھیاں
ਜਦੋਂ ਭਤੀਜੇ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਆਪਣੇ ਪੁੱਤਰ ਭੁੱਲ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਾਪ ਦਾ ਬਾਗ ਯਾਦ ਆ ਜਾਂਦਾ ਏ ਬਾਪ ਦੀ ਬਹਾਰ ਯਾਦ ਆ ਜਾਂਦੀ ਏ ਓਏ ਫੁੱਫੀ ਨੇ ਆਪਣੇ ਪੁੱਤਰ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਰੱਖੇ ਨੇ ਉੱਠ ਕੇ ਖੜੀਆਂ ਹੋ ਗਈਆਂ ਨੇ ਓਏ ਅਕਬਰ ਨੂੰ ਸੀਨੇ ਨਾਲ ਲਾਇਆ ਏ ਹਜ਼ਰਤ ਜ਼ੈਨ ਫਰਮਾਉਂਦੀਆਂ ਨੇ ਵਫਾਦਾਰ ਭਤੀਜਿਆ ਬੋਲਦੇ ਸੀ ਮੈਨੂੰ ਚਮਨਾ ਜ਼ੁਲਫ ਅਜ਼ੀਮ ਤੇਰੀ ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੇ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਯਾਦ ਰਹਿਣੇ ਅਕਬਰ ਨਹੀਂ ਭੁੱਲਣੀ ਤਸਵੀਰ ਤੇਰੀ حضرت امام علی اکبر عرض کردے نے پھپھو اما میں اجازت لینا مینو اجازت دے وہ حضرت پھپھی نے سینے نہ لا لے فرمایا وے اکبر جدوں مینو میرے نانے دی یاد آندی ہے اکبر میں پتر تیری زیارت کر لینی ہاں وے میرے ویر حسین دا پتر ہے وے میرے ویر دی بہار ہے وے پہنا تے دعا ਮੰਗ ਮੰਗ ਕੇ ਵੇ ਪੈਣਾ ਤੇ ਦੁਆ ਮੰਗ ਮੰਗ ਕੇ ਓਏ ਵੀਰਾਂ ਦੀ ਔਲਾਦ ਦੀ ਖੈਰ ਮੰਗਦੀਆਂ ਨੇ ਵੇ ਮੇਰਾ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦਾ ਵੇ ਤੂੰ ਇਜਾਜ਼ਤ ਲੈਣਾ ਪਏ ਹਜ਼ਰਤ ਸੈਯਦਾ ਜ਼ੈਨਬ ਸੀਨੇ ਨਾਲ ਲਾਇਆ ਇਮਾਮ ਅਲੀ ਮੁਕਾਮ ਦੇ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦੇ ਨੇ ਇਜਾਜ਼ਤ ਮੰਗੀ ਫਰਮਾਇਆ ਉਮੇ ਲੈਲਾ ਨੀ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਮਿਲ ਲੈ ਉਹ ਜਦੋਂ ਅਕਬਰ ਨੇ ਆਪਣੀ ਅੰਮੀ ਨੂੰ ਕਲਾਵੇ ਵਿੱਚ ਲਿਆਏ ਉਹ ਮਾਵਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲਣ ਵਾਲੇ ਪੁੱਤਰ ਉਹ ਮਾਵਾਂ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਪੁੱਤਰ ਉਹ ਮਾਵਾਂ ਦੀਆਂ ਦੁਆਵਾਂ ਲੈ ਕੇ ਘਰੋਂ ਨਿਕਲਣ ਵਾਲੇ ਪੁੱਤਰ ਓਏ ਲੋਕੋ ਓਏ ਪੁੱਤਰ ਏਅਰਪੋਰਟ ਤੇ ਜਾਵਣ ਮਾਵਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਛੋੜਨ ਜਾਵਣ ਏਅਰਪੋਰਟ ਤੇ ਚੀਖਾਂ ਨਿਕਲਦੀਆਂ ਨੇ ਬੀਬੀ ਕਿਉਂ ਰੋਣੀ ਏ ਬੀਬੀਆਂ ਬੋਲ ਕੇ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਬਾਹਰ ਪਿਆ ਚੱਲਾ ਹੈ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਬੈਰੂਨੇ ਮੁਲਕ ਚੱਲਾ ਹੈ ਅੱਲਾ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਖੈਰ ਕਰੀ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਦੱਸਾਂ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਮਾਂ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਬੀਵੀ ਅਕਬਰ ਦੀ ਅੰਮੀ ਉਮੇ ਲੈਲਾ ਸੀਨੇ ਨਾਲ ਲਾਇਆ ਹੈ ਫਰਮਾਇਆ ਵੇ ਅਕਬਰ ਵੇ ਜਦੋਂ ਮਾਵਾਂ ਦੇ ਜਵਾਨ ਪੁੱਤਰ ਟੁਰ ਜਾਵਣ ਮਾਵਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਔਖੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਵੇ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦਾ ਜਦੋਂ ਪੁੱਤਰ ਟੁਰ ਜਾਵਣ ਮਾਵਾਂ ਨੂੰ ਪਾਣੀ ਚੰਗੇ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੇ ਖਾਣੇ ਚੰਗੇ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੇ ਲੱਖ ਵਾਰੀ ਭਰਾ ਹੋਵਣ ਓਏ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਜਦੋਂ ਬੇਟੇ ਟੁਰ ਜਾਵਣ ਮਾਵਾਂ ਦੀ ਕੰਢ ਟੁੱਟ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਹਜ਼ਰਤ ਨੇ ਅੰਮੀ ਨੂੰ ਦਿਲਾਸਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਖੈਮੇ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਮਿਲੇ ਨੇ ਇਮਾਮੀ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਜਦੋਂ ਖੈਮੇ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲੇ ਨੇ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਦੀ ਕਮੀਜ਼ ਪਿੱਛੋਂ ਹਜ਼ਰਤ ਸਕੀਨਾ ਨੇ ਪਕੜੀ ਹੋਈ ਹੈ ਹਜ਼ਰਤ ਸਕੀਨਾ ਨੇ ਵੀਰ ਦੀ ਕਮੀਜ਼ ਪਕੜੀ ਹੋਈ ਹੈ ਤੇ ਬੋਲ ਕੇ ਕਹਿੰਦੀਆਂ ਨੇ ਭਾਈ ਜਾਨ ਹੁਣੇ ਭੁੱਲ ਗਏ ਹੋ ਮੇਰਾ ਅਕਬਰ ਹੁਣੇ ਭੁੱਲ ਗਏ ਹੋ ਸ਼ਾਲਾ ਮਰਨ ਨਾ ਵੀਰ ਕਿਸੇ ਦੇ ਤੇ ਨਾ ਹੋ ਮਾਨੀਆਂ ਬਹਿਣਾ ਜਿਸ ਭੈਣ ਦਾ ਵੀਰ ਨਾ ਕੋਈ ਉਸ ਕੀ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਲੈਣਾ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਬਹਿ ਗਏ ਨੇ ਜਨਾਬੇ ਸਕੀਨਾ ਨੇ ਗਲੇ ਵਿੱਚ ਬਾਜ਼ੂ ਡਾਲੇ ਨੇ ਸਕੀਨਾ ਬੋਲ ਕੇ ਰਸ ਕਰਦੀ ਹੈ ਅਕਬਰ ਵੀਰ ਵੇ ਮੈਂ ਤੇ ਅੱਖੀ ਟੋਰਨੀ ਪਈਆਂ ਵੇ ਮੈਂ ਤੇ ਹੱਥੀ ਟੋਰਨੀ ਪਈਆਂ ਅਕਬਰ ਜਿਹੜੀ ਮੇਰੀ ਬਾਜੀ ਮਦੀਨੇ ਵਿੱਚ ਉਡੀਕਦੀ ਪਈ ਹੈ ਨਾਨੇ ਦੇ ਰੋਜ਼ੇ ਤੇ ਵਾਜਾਂ ਮਾਰਦੀ ਪਈ ਹੈ ਬੋਲ ਕੇ ਮੇਰੀ ਸੁਗਰਾ ਬਾਜੀ ਵੇ ਭੈਣਾਂ ਨੂੰ ਵੀਰਾਂ ਦੀ ਬੜੀ ਉਮੀਦ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਵੇ ਭੈਣਾਂ ਨੂੰ ਬੜੀ ਚਾਹ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਭੈਣਾਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ ਅੱਬਾ ਨਹੀਂ ਤੇ ਕੀ ਹੋਇਆ ਅੱਬੂ ਜੀ ਹੁਣ ਬੁੱਢੇ ਹੋ ਗਏ ਹੋ ਤੇ ਕੀ ਹੋਇਆ ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਮੇਰੀ ਖਬਰ ਲੈਣ ਨਹੀਂ ਆਉਣਗੇ ਪਰ ਮੇਰਾ ਅਕਬਰ ਵੀ ਮੇਰੀ ਬਾਜੀ ਸੁਗਰਾ ਨਾਨੇ ਦੇ
روزے دے اڈیق دی پئی ہے کہندی پئی ہے سب پردیسی وطنی آئے اکبر تو ہی موڑ مہارا سب پردیسی سب پردیسی پیڑاں بڑی اڈیق ہے پیڑاں اڈیق دیا نے ہائے میرا ویر اکبر کدوں آئے گا میرا پتا پوچھن لئی کون آئے گا اوے پیڑا کر اولاد بھی ہو جائے تے پیڑا پتا اپنی اولاد آندیاں نے بھی بہ جو چپ کر کے میں تہاڈی محتاج نہیں اللہ میرے ویراں دی خیر رکھے اللہ میرے باپ دے گلشن دی خیر رکھے حضرت سکینہ بول کے رس کر دیا نے وے اکبر ویر وے جدوں میں مدینے جاواں گی میری باجی پوچھے گی سکینہ جدوں میرا اکبر چلیا جی تو میرا نام ہی نہیں لیا وے تو مینوں یاد ہی نہیں کیتا حضرت علی اکبر نکی جی بہن دی گل سنیے امام دا پتر ڈھائی مار کے رویا ہے سکینہ نو سینے نال لایا ہے فرماندے نے سکینہ میری باجی نو کہہ دیں نی تیرا ویر بے وفا نہیں سی پر میرے نانے نو تیرے نالوں زیادہ لوڑ ہے میرے نانے دے دین نو تیرے نالوں زیادہ لوڑ ہے سکینہ میری طرف معافی منگ لیں حضرت امام علی اکبر سیدہ سکینہ نو الوداع آکھیا میں کیڑی کیڑی گل کراں خیمے تو باہر نکلن لگے نے حسین دا پتر زین العابدین لیٹے ہوئے نے لوکو حسین دے دوویں پتر جدوں گلے وچ باواں گئیاں نے جدوں دوویں ویر گلے ملے نے چیخاں نکل گئیاں زمین دیاں پورو غلماں دیاں چیخاں نکل گئیاں نے اوے ویر ویراں نوں جدوں ملدے نے اوے ویر بیمار ہون ویراں نوں نیند نہیں آؤندی ویر بیمار ہون اوے ویراں نوں کھانے نہیں لگدے میرے حسین دے دوویں پتر او مسافر پتر او پیاسے پتر او میرے امام دے دوویں پتر جدوں گلے وچ بازو ڈالے نے حضرت زین العابدین فرمانے نے علی اکبر اللہ دی رضا ہوئی پر کوئی پیغام ہوئے فرمایا زین العابدین میں تے ٹر چلنا میری امی نو جدوں میری یاد آئے گی میری ماں جدوں مینوں لبے گی میرے کرتے چم چم کے روئے گی لوگو ماواں نو پوچھو حضرت پتر سینے نہ لگے نے حضرت علی اکبر فرما دے نے اے آبد ویر جدو میری امی مینوں یاد کرے
جدو مدینے جائیں میری باجی سگرا پوچھے میرے والوں ہاتھ جوڑ کے معافی منگ لی میرے والوں معافی منگ لی مختصر کرنا امام علی مقام دا بیٹا باہر نکلے امام علی مقام نے الوداع کیتا ہے شہزادے علی اکبر تلوار پکڑی ہوئی ہے جدوں خیمے تو باہر نکلے میدان اندر گئے طارق بن اشعث نامی ایک بہت بڑا پہلوان یزیدی لشکر وچ ہے او دا ایک پتر آیا امام دے پتر نے کٹ دیتا دوجا بھی کٹ دیتا تیسرا بھی کٹ دیتا چوتھا بھی کٹ دیتا کس شیر کی آمد ہے کہ رن کانپ رہا ہے امام علی مقام دا بیٹا جدوں طارق بن اشعث دے چار پتر گاجر مولی دی طرح کٹ دیتے خود آیا پتراں دا بدلہ لین امام دے پتر نے اونوں وی واسل کنار کر دیتا پھر خیمے وال لوٹے عرض کردے نے ابو حسین ایک گھٹ پانی مل جائے فرما جاؤ اکبر تہاڈے نانا مصطفیٰ حوض کوثر لے کے کھڑے ہوئے نے امام علی مقام دا شہزادہ جدوں واپس میدان وچ گئے نے تیراں دیاں انیاں آ گئیاں نے پرچیاں دیاں انیاں آ گئیاں نے امام علی مقام دے بیٹے نو ایک ایسی پرچی وجی ہے علی اکبر زمین تے گر گئے نے سکینہ خیمے دی اوٹ وچ وی ویکھدی ہے عرض کردی ابو حسین میرا ویر گر گیا ہے ابو جی میرا ویر گر گیا ہے حسین دوڑ کے آئے حضرت امام علی مقام دوڑ کے آئے امام زین العابدین دوڑ کے آئے نے دو روایتاں میں پڑھیاں نے امام علی مقام تے جاندے سانس اے سن دوسری روایت تے سانس نہیں سن ان للہ و انا الیہ راجعون امام علی مقام آپ فرماندے نے اوے زین العابدین او پٹے وارے پتر باپ دی چار پائی چکدے نے اوے اج حسین نو پتر چکنا پے گیا ہے اوے اج مینوں شہزادہ چکنا پے گیا ہے امام نے پتر نو سینے والوں جفا ماریا حضرت زین العابدین بیمار سن قدماں ول گئے نے حسین فرماندے نے آپ تیرا ویر بڑا ہی جوان ہے میتھوں نہیں ہو چکے آ جاتا تو سینے والے آ جا میں پیراں وال جانا حسین پیراں وال پتر نو چکی ہے اکبر کمب کے ڈگی ہے حسین فرما دے نے او کیوں کہ گئی اوے آپت زور نال نہیں پھڑیا عرض کیتی ابو حسین مینوں قسم ہے میں زور نال ہی پھڑیا ہے پر شہید ہے نا اے شہید ہو کے بھی نہیں چاہتا کہ باپ حسین میرے قدماں نو ہاتھ لائے کہندی لے آؤ جا کے میرے باپ دی خبر صغرا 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 نو کھا گئی جدائی حسین کربل نو جاندے آتے زمانے نے ویکھیا مڑ کے سواری گھر نو نہ آئی حسین بلیو سائم کمال ضبط کی کوشش تو کی مگر آنکھوں کا حلقہ توڑ کے آنسو نکل گئے بیلیو حسینیت نعرے کا نام نہیں حسینیت نماز پڑھن کا نام ہے جے نماز نہ پڑھی تو سمجھو کوئی حسینی نہیں حسینیت سچائی کا نام ہے حسینیت برائی کو رکن کا نام حسینیت نیک نامی کا نام حسینیت قرآن پڑھن کا نام حسینیت نیک بنن دا نام حسینیت کردار دا نام اپنا کردار ٹھیک کریے قرآن پاک پڑھیے انہاں دی سیرت تے عمل کریے انہاں دے کردار تے عمل کریے پھر اسی حسینی ہاں
تے جے اساں نماز نہ پڑھی کردار ٹھیک نہ کیتا پھر مت سمجھو اسی حسینیاں آؤ ایک نئی صبح دا آغاز کرو انسان کو بیدار ہو لینے دو ہر قوم پکارے ہمارے ہیں حسین اللہ تعالیٰ انہاں نوجواناں نوں سلامت رکھے نبی دے غلاماں نوں سلامت رکھے کوئی بندہ میرے حسین نوں سلام کہن تو بغیر نہ جائے کھڑے ہو وہ پاک امام نوں ایک شیر سلام دعا منگنے